वेलकम बैक जी, वापस आ गए और इंटरनेशनल पीस डे मनाया जा रहा है आज। और आप देख रहे हैं कि सेट के ऊपर आपको बड़े खूबसूरत से डव्स और ये जो पीस साइन है ये भी नजर आ रहा होगा। और आज का ये जो दिन है इसको मनाने का मकसद यही है कि हम अपने दिलों में एक दफा फिर आज इस साल भी अहद करें कि हमें इंडिविजुअल तौर पर भी और इज्तमाही तौर पर भी अपने मुल्क के अंदर, अपने घरों के अंदर, अपने मुआशरे के अंदर हार्मनी लेकर आनी है। ये जो आपका अमन, सबसे अहम चीज जिसकी हर किसी को जरूरत होती है, वो लेकर आना है। क्योंकि अगर अमन है तो सब कुछ है, अगर अमन नहीं है तो हर चीज जो है, जैसे कहते हैं ना, मुंतशिर हो जाती है। कोई भी चीज जो है वो एक जो आपका रिदम होता है लाइफ गुजारने का, जिंदगी गुजारने का, वो उसमें नहीं आती। बहुत सारे गेस्ट हैं जिनसे आपकी मुलाकात होगी और आप इस हवाले से जानेंगे। पाकिस्तान में पीस के हवाले से बहुत कुछ हो रहा है और हम आपकी मुलाकात करवाना चाहेंगे ऐसे लोगों से जो इस नेक काम में बहुत काम कर रहे हैं और इस चीज को, इस पैगाम को आगे लेकर बढ़ रहे हैं। नेशनल पीस कमेटी फॉर इंटरफेथ हार्मनी एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके हमारे साथ चेयरमैन नेशन पीस कमेटी अल्लामा अयाज ज़हीर हाशमी साहब हैं। ये तकरीबन 12 किताबों के मुसन्निफ भी हैं जिनमें इनकी मकबूल तरीन जो किताबें हैं वो सीरत रसूल और इस्लाम और इंसानी हकूक शामिल हैं। इनसे बात होगी। सर अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, सारा जानेंगे हम ऑब्जेक्टिव्स और किस तरह से क्या क्या अचीवमेंट्स हैं उस हवाले से। मगर ये जानकर मुझे बड़ी खुशी हुई कि वो लोग जो अमन का पैगाम दुनिया को दे रहे हैं उनके अपने घर में भी अमन बहुत है। वो इस तरह से कि ये अकेले ही नहीं काम कर रहे बल्कि इनकी जो बेगम साहिबा हैं, यानी इनकी जो वाइफ हैं, वो भी इनका साथ दे रही हैं। और जब मियाँ बीवी मिल जाएं और मिल के काम करें तो वो बड़े अच्छे काम होते हैं। बस शर्त यह है कि आपस में अमन पसंदी होनी बहुत जरूरी है और वो हमें यहाँ पर नजर आ रही है। जी, जो हमारी दूसरी मेहमान हैं इनका नाम है सैयदा नूर सबा हाशमी, जो कि अयाज साहब की बेगम हैं और चेयरपर्सन नेशनल पीस कमेटी ऑन इंटरफेथ हार्मनी वुमेन विंग है। अस्सलाम वालेकुम जी और वेलकम टू द शो। सबसे पहले अल्लामा साहब आपसे हम पूछना चाहेंगे कि ये जो आइडिया है, आजकल जाहिर है हर कोई अपने अपने कामों के अंदर, जाहिर है हर इंसान की अपनी प्रोफेशन होता है। आपने इस प्रोफेशन को चूज किया, आपने स्टडी भी इसी चीज के अंदर किया, तो बचपन से लगता था कि कहीं पीस की, अमन की कमी है और इसके ऊपर तवज्जो देने की जरूरत है? सबसे पहले तो मैं ATV की इंतजामिया का और आपका मशकूर व ममनून हूँ कि पीस के आलमी डे पे आपने हमें मौका दिया कि हम अपने नाजरीन को अपने मकासद और अमन के हवाले से उनको आगही पैदा कर सकें। मैं सबसे पहले अपने बारे में भी बताना चाहता हूं कि मेरे वालिद मोहतरम जिनको ये एजाज़ हासिल है कि उन्होंने तहरीक पाकिस्तान में बड़ा रोल प्ले किया और कायद आज़म के दस्ते रास्त थे। और मेरे वालिद को ये एजाज़ हासिल है कि इस पाकिस्तान के क़याम जब हुआ 14 अगस्त 1947 को कायद आज़म के हुक्म पे मशरकी पाकिस्तान, जो आज बांग्लादेश बन चुका है, वहाँ पे जाके पाकिस्तानी अलम आपने लहराया और कायद आज़म को गुस्ल भी दिया और लहद में भी उतारा। ये भी मेरे वालिद को एजाज़ हासिल है। माशाल्लाह। उनकी तरबियत का असर था कि उनकी तरबियत का ये भी एक था कि मैं एक तो दीन इस्लाम के बारे में जो मामलात हैं, एक दीनी अलूम हासिल करूँ, साथ दुनियावी तालीम और तरबियत भी ली जाए, बहुत जरूरी। तो मेरे वालिद ने बैक वक्त मुझे आलिम दीन भी बनाया और दीगर तालीम जो इस वक्त असर हाजिर की है उस पर भी सभी दीन और दुनिया साथ। तो उनका नुक्ता निगाह भी यही था। तो तालीम और तरबियत का असर है मेरे वालिद का कि मैं शुरू से कौमी इशूज कह लें जो इस वक्त माशरे को दरपेश हैं उसमें मैंने बड़ा रोल प्ले करता रहा। और 85 में मैं वाहिद आदमी था पाकिस्तान में जिसने बैनुल अदियान पे PhD की भावलपुर यूनिवर्सिटी से जी। ठीक। और उस वक्त पूरे पाकिस्तान में मैं अकेला था जी। अच्छा। अब कोई 27 या 28 हमारे नौजवान जो हैं इस पे वो कर चुके हैं, मगर सबसे पहले नौजवान आप थे। ठीक। अच्छा, तो जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन है जो काम कर रही है पीस के हवाले से, इंटरफेथ हार्मनी के हवाले से, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं? बेसिक मेरी बेटी, मैं ये समझता हूँ कि 9/11 का जब सानहा रोनमा हुआ, बिल्कुल, तो 9/11 के सानहे पे उस वक्त के जो अमेरिकन प्रेसिडेंट थे बुश, उसने
ایک نعرہ دیا کہ اب صلیبی جنگوں کے انتقام کا وقت آ چکا ہے. صحیح. تو وہ انتہائی خطرناک قسم کا وہ میں یہ سمجھتا ہوں ان کی ویژن تھا. اس کے اپوزٹ ضرورت تھی کہ جب مذاہب آپس میں ٹکرائیں گے پھر تہذیبیں ٹکرائیں گی. جب تہذیبیں ٹکرائیں گی تو پوری دنیا کا امن و امان تاہوبالا ہو جائے گا. ایسے ہی ہے. تو 9/11 کے اس سانحے کے بعد دین اسلام کو جس انداز میں پوری دنیا کے سامنے پیش کیا گیا کہ کوئی بڑا دہشت گرد دین ہے اور یہ سارے کے سارے جو مسلمان ہیں یہ کوئی دہشت گرد ہے، تو اس فکر اور سوچ نے مجھے مجبور کیا کہ میں ایک ایسی آرگنائزیشن بناؤں جو پوری دنیا میں خصوصاً پاکستان میں بیٹھ کے پوری دنیا کے سامنے دین اسلام کو ایک پیسفل دین کے پیش کر سکے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں، دیکھیں ہر انسان آپ کی طرح اتنا بڑا سٹیپ نہیں لے سکتا کہ ایک آرگنائزیشن بنائے اور تھرو پراپر چینل اس پیغام کو لے کر آگے بڑھے. کیا اچیومنٹس یہ 6-7 سالوں کے اندر آپ؟ بیٹا پہلے جو مسئلہ میں جو ذاتی خواہش میری ہے کہ یہ امن کمیٹیاں اتنی فعال کردار ادا کریں کہ ہر گھر کے اندر ایک امن کمیٹی ہونی چاہیے. کیا بات ہے. اگر شوہر اس کا چیئرمین ہو، سیکرٹری جنرل ان کی وائف ہو، صحیح، اور سارے ان کے گھر والے جو ہیں وہ اس کے ممبر بن کردار ادا کریں، بیٹھ کے معاملات بیٹھ کے طے کر لیں ٹھیک، اور خوش اسلوبی سے سارے معاملات چلنا شروع ہو جائیں تو بیسک یونٹ تو ایک گھر ہے جی. ایسے ہی ہے. اس سے اوپر معاشرہ پروان چڑھتا ہے اور پھر پورے ملک میں وہ بات پھیل جاتی ہے. بالکل صحیح. اچھا، خواتین کے حوالے سے ہم پوچھنا چاہیں گے کہ آپ کی ظاہر ممبرز جو ویمن ونگ ہے اس میں خواتین ممبرز بھی ہوں گی، تو کیا آپ وہ کیا کردار ادا کر رہی ہیں خواتین اس آرگنائزیشن میں؟ جی وہ اس طرح کے سٹارٹ میں تو ہمیں بڑی پرابلم ہوتی تھی خواتین کو موٹیویٹ کرنے کے لیے، کیونکہ ہماری جو سوسائٹی ہے گھروں سے خواتین کو نکالنا. اچھا، ان کے گھروں سے باہر نکلنے میں پرابلم ہوتی تھی یا کہ وہ امن کی بات کریں؟ مطلب امن کی بات تو ہر کوئی سننا چاہتا ہے، اور خاص طور پہ اس وقت جو پاکستان کا سینیریو جا رہا ہے، لیکن اس میں یہ کہ وہ ان کو یہ کلیئر نہیں تھا کہ وہ امن کے لیے کام کیسے کر سکتے ہیں، کس طرح سے کر سکتے ہیں. مطلب اگر آپ جو ایشوز ہمارے چل رہے ہیں کوئی ٹیچنگ کے لیے یا دستکاری اسکول کے لیے یا اور کسی پروگرام کے لیے، تو ان کو سمجھ آتی ہے بات کہ جی وہ اپنا رول پلے کر سکتے ہیں، لیکن امن کے لیے کیسے کر سکتے ہیں یا انٹرفیتھ ہارمنی کے لیے کیسے کر سکتی ہیں. تو اس کے لیے ان کو گھروں سے نکالنا، میٹنگز ارینج کرنا، پھر اس میں ان کو ٹائم وہ دیتی تھی، اس میں ان کی واپسی کے مسئلے کاؤنسلنگ آپ کرتے تھے، کس طرح سے آپ؟ ڈیفینیٹلی وہ اپنے گھر والوں کو ان کو اس چیز کے لیے موٹیویٹ کرنا کہ وہ کس ایشو کے لیے باہر جا رہی ہیں. بالکل. یہ آپ کو پتہ ہے ہماری خواتین کیونکہ ریسٹرکٹیڈ ہماری سوسائٹی ہے، بالکل خواتین کے حوالے سے، تو سب سے پہلی پرابلم تو ہمیں یہ تھی فیس کرنی پڑی خواتین کو. اس کے بعد یہ کہ پھر اس میں بہت ساری ایسی جو ایجوکیٹڈ خواتین نہیں تھیں، ان کو ڈیفینیٹلی بات پوری طرح اس طرح سمجھ نہیں آتی تھی جس طرح کہ ایجوکیٹڈ خواتین کو سمجھ. اچھا، میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ بہت ساری ایسی خواتین جو ہمیں ٹیلی ویژن کے اوپر دیکھ رہی ہیں اور شاید ان کے ساتھ بھی یہ مسئلہ ہو کہ وہ اپنے گھروں سے باہر نہیں نکل سکتی، مگر وہی چیز جو آپ ان کو اپنے پاس بلا کر یہ سمجھاتی ہیں کہ کس طرح سے انٹرفیتھ ہارمنی کو آپ اس کے لیے کام کر سکتے ہیں اور پیس کے لیے، امن اور سلامتی کے لیے کام کر سکتے ہیں، آپ کیا ٹریننگ جب آپ خواتین آ جاتی ہیں آپ کے پاس تو کیا ٹریننگ دیتی ہیں؟ ہم چاہیں گے کہ وہ چند ایک باتیں جو ہیں جو دیکھنے والی خواتین ان کو ضرور بتائیں کہ وہ اپنے گھروں میں آپ کی باتیں سن کے اپنے گھروں میں رہتے ہوئے اس کے اوپر کام کرنا شروع کرے اور یہ عمل کا سلسلہ جو ہے نا یہ آگے بڑھے. ڈیفینیٹلی اس میں سب سے پہلا جو ہے وہ اس کا ہمیں اپنے ریلیجن سے اس کی ٹپس ہمیں ملتی ہیں کہ ماں کی گود بچے کے لیے پہلی درسگاہ ہے. ٹھیک، تو پہلا تو ایک خاتون کا یا ایک ماں کا جو رول ہے وہ یہیں سے سٹارٹ ہو جاتا ہے کہ جب وہ اپنے بچے کو ایجوکیٹ کرتی ہے، اس کو اگر وہ تھوڑا سا اس کے اپنے مائنڈ میں کلیئر ہو کہ اس نے کس طریقے سے اپنے گھر کو چلانا ہے، گھر میں چھوٹے چھوٹے ایشوز اٹھتے ہیں، ایک خاتون چاہے تو ان کو پہاڑ بنا دے. آپ نے پوچھا نا کہ امن کیسے گھر میں کیسے قائم ہوتا ہے، تو ایک خاتون چاہے تو اس کو اپنی فہم و فراست سے، سمجھداری سے اس کا رخ موڑ سکتی ہے، خاموشی کے ساتھ، اگنورینس کے ساتھ، یا وقت کا انتظار کر کے کہ ایک وقت آتا ہے جب میرا یہ سب سے پہلے ہماری یہی ہمیشہ کنورسیشن ہوئی ہے کہ کوئی ایشو ایسا نہیں کہ جس کی سٹنگ کے ساتھ جس کا سولوشن نہ نکلے. اچھا سر، آپ کی آمد کا بے حد شکریہ، بہت بہت مہربانی، آپ کا بھی بہت شکریہ. بہت ایسی باتیں ہمیں سننے کو ملی جس کے اوپر عمل کر کے ہم بہت پازیٹیولی آگے بڑھ سکتے ہیں. ونس اگین تھینک یو سو مچ. اسلام آباد سے آپ اسپیشلی ہمارے شو کے لیے آئے. جی یہاں پہ ہمیں رکنا ہے بریک کے لیے، اور بریک کے بعد آپ سے ملاقات ہوگی اور ایک ہمارے پاس پیس
बैंड है जहाँ पर बहुत सारे गाने भी आप लोगों के सामने शेयर करेंगे और पीस के हवाले से बहुत सा काम कर रहे हैं, उनसे हम बात करेंगे कि वो क्या काम है और क्या पैगाम है जिसको वो आगे लेकर बढ़ रहे हैं. रुकना है ब्रेक के लिए. विल सी यू आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक.